माँ हर वक्त एक ही बात कहती, लड़कियों अब तुम बड़ी हो गई हो, पराए घर जाना है, सलीके से कोई काम भी नहीं करती तो दूसरे घर जाकर गुजारा कैसे करोगी। ये उम्र का अजीब दौर होता है, लड़कियों पर अचानक पाबंदियां लग जाती हैं। हर वक्त ये एहसास दिलाया जाता है कि तुम अब बड़ी हो गई हो। वो अकल से तो बड़ी नहीं होती, बचपन की महक इनके अंदर मौजूद होती है, अगरचे जिस्मानी तौर से बड़ी लगती हैं। घर वाले इनको बचपन की हदूद से बाहर समझते हुए हर वक्त रोक टोक और डांट टपट करते हैं। तभी लड़कियों का रवैया भी कुछ उलझाव भरा हो जाता है। वो बाकी सोचों में घिर जाती हैं, कभी इतनी डिस्टर्ब होती हैं कि अफसुर्दगी की तह में जा पड़ती हैं। ऐसे में माँ की रहनुमाई की अशद ज़रूरत होती है। ये अजीम हस्ती जहाँ रहनुमाई करती है, ज़रूरत महसूस हो तो ढाल भी बन जाती है। जबकि हम दोनों बदनसीब बहनों की माँ तो थी, मगर जन्म देने वाली ना रही थी। ये सच है कि जन्म देने वाली की जगह कोई दूसरी औरत पूर्ण नहीं कर सकती। जबकि बीवी ना रहे तो इस खला को किसी दूसरी औरत से पूर्ण कर लिया जाता है। ताहम औरत की भी अजब फितरत है, मेहरबान हो जाए तो माँ जैसा नर्म व कोमल रूप अपना लेती है, ना मेहरबान हो तो डाइन बन जाती है। जब अब्बा ने दूसरी शादी एक मुतलका और उधेड़ उम्र औरत से कर ली तो इस नई माँ का इस्तकबाल हम दोनों बहनों ने हैरत से किया था। अब्बा ने पहले ही समझा दिया था कि तुम्हारी नई अम्मी आ रही हैं, इनकी इज्जत करना और माँ का दर्जा देना, वरना घर में परेशानी का अंधेरा फैल जाएगा। गर्ज एक बाप जिस कदर प्यार से अपनी औलाद को समझा सकता था, उन्होंने हमको समझा दिया था। हमारे कच्चे ज़हन थे, हम बच्चे थे और बच्चों को जिधर मरोड़ो मुड़ जाते हैं। माँ आ गई तो हमने खुश होकर इनके कदम लिए, दौड़ दौड़ कर इनके काम करते, जो बाप समझाते इससे बढ़कर इनकी बीवी की खिदमत करते। अब्बा की आमदनी बस इस कदर थी कि इज्जत से 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त हो जाता था। वो ट्रक ड्राइवर थे, इतने अमीर ना थे कि अपने बच्चों की फरमाइशें पूरी करते। हमारी ख्वाहिशें और आरजुएं तो बस मट्टी के खिलौने थीं। जिस औरत की हमने माँ समझ के कदम लिए, इसने बहुत जल्द अपना असल रूप दिखाना शुरू कर दिया। मैं 8वीं जमात में और मुझसे छोटी सदफ 7वीं में थी कि इसने सबसे पहला वार ये किया कि हमारा स्कूल जाना बंद करा दिया। कहा कि ये बड़ी हो गई हैं, गोया लड़की का बड़ा होना जुर्म था जिसकी सज़ा मिलनी थी। अम्मी के लबों पर हर वक्त एक ही बात रहती कि ये लड़कियां अब मेरी जिम्मेदारी हैं, कल कला को कुछ ऐसा वैसा हो गया तो हम क्या करेंगे। ऐसी बातें करके इस खातून ने मेरे वालिद को इतना डराया कि उन्होंने यकीन कर लिया कि अब बच्चियों का घर से बाहर कदम रखना क़यामत ही लाएगा। बिलाशुबा लड़कियों की तालीम से ज़्यादा एक गरीब आदमी की इज़्ज़त व नामूस इसके लिए अहम होती है। मगर अम्मी का मकसद था कि घर का सारा काम हमको सौंप दिया जाए और वो आराम से चारपाई पर बैठकर हमारी निगरानी करें। हम दोनों सुबह से रात तक घर के काम में लगी रहतीं। वो हदायत जारी करती रहतीं और फिर लंबी तान कर सो जातीं। मगर अम्मी जान बज़ाहिर हमसे प्यार से मुखातिब होतीं। तभी हम दोनों जब किसी बात पर लड़ पड़तीं तो इनसे जाकर एक दूसरे की शिकायत करतीं। वो खूब जानती थी कि इन नासमझों को आपस में दुख बांटने का सलीका नहीं है और हमारा इनके सिवा कोई हमदर्द ना था जो हमको समझाता। हम लड़कर अलग बैठकर रोतीं और ये हमारी लड़ाई से फ़ायदा उठातीं, एक की चुगली दूसरी से बतातीं और इनकी बातों में आकर हम बहनों ने एक दूसरे को ही अपना दुश्मन समझना शुरू कर दिया। स्कूल छूटा तो और बुरा हाल हो गया। मैं हर वक्त मायूस रहने लगी। अब स्कूल की सहेलियां, पुर रौनक माहौल याद आता। हमदर्द हम जमात छूट गईं तो मैं शदीद तन्हाई का शिकार रहने लगी। हर लम्हा यही सोच मेरी रूह को ज़ख्मी करती रहती कि क्या मेरा लड़की होना जुर्म है, आखिर किस कसूर की सज़ा मिली है, क्यों पढ़ने नहीं दिया जाता। 18 का सन लगा तो माँ ने रट लगा दी कि फ़रा बड़ी हो गई है, अब इसे इसके घर का कर देना चाहिए। गर्ज की उन्होंने मेरे वालिद के कान खा लिए। कुछ दिनों बाद अब्बा ने खुशखबरी सुनाई कि कल फ़रा को देखने मेरे दोस्त की बीवी की हमरा औरतें आएंगी, इनकी अच्छी तरह खातिर मदारत करना। अगले रोज़ 3 ख़वातीन आई। मुझ में बहुत दिलचस्पी ली और पसंदीदगी का इजहार किया। वालिद ने बताया कि लड़के का बाप मेरे साथ ट्रक ड्राइवर था और इसका बेटा भी ड्राइविंग करता था। इसका अपना कारोबार भी है, बहुत खुशहाल हो गए हैं। चाहता हूँ कि फ़रा का रिश्ता यहाँ हो जाए ताकि ये मुझे भी अपने कारोबार में शरीक कर लें और हमारे भी दिन फिर जाएं। दोबारा जब ये ख़वातीन आईं, अम्मी ने इनकी अज़हद खातिर तवाज़ा की और मीठी मीठी बातों से इनके दिल मोह लिए। वो रिश्ता पक्का कर कर गईं। इनके जाने के बाद वालदा ने कहा कि तेरे साथ हमारी भी किस्मत खुल जाएगी, ससुराल जाकर मैके का ख्याल रखना। मैं नादान इनकी बात का मतलब ना समझी। 1 माह बाद मेरी शादी का दिन मुकर्रर हो गया।
मगर मुझे इल्म ना था कि ज़िंदगी का साथी कौन है। हमारे ज़माने में लड़कियों से कुछ पूछने या इनको कुछ बताने की ज़हमत भी कौन करता था। रिश्ता तय होने के चंद दिनों बाद मुझको खाली हाथ झटपट इस तरह रुखसत किया जैसे बला सर से टाली हो। मगर शुक्र है अल्लाह ताला का, मेरी किस्मत अच्छी थी। ससुराल मैके से बेहतर था। यहाँ मुझे ज़िंदगी की हर लज़्ज़त मैसर आ गई। सोचा, सच कहते हैं कि वालिदैन औलाद की बेहतरी के लिए ही सोचते हैं। ससुराल वालों ने जहेज़ ना मिलने का मलाल ना किया। अफसरदगी के जो बादल हमा वक्त मेरे दिल पर छाए रहते थे, आसिफ जैसे जीवन साथी को पाकर छट गए। मुद्दत बाद खुशी का मुख देखना नसीब हुआ। अब मैं सुखी और पुरसकून हो गई थी। यहाँ सभी प्यार भरा एहसास तहफ़्फ़ुज़ देते थे। मुझको इस बात से गर्ज ना थी कि मेरे ससुर और शौहर अपने ट्रकों पर स्मगलिंग करते हैं। भला हम जैसी घरेलू औरतों को अपने मर्दों के कारोबार से क्या सरोकार। मुझे किसी बात का इल्म ना था और ना मैंने कभी जानने की कोशिश की कि ये लोग क्या कारोबार करते हैं। एक रोज़ मैके गई तो मेरे वालिद ने कहा कि तुम्हारा ससुर बहुत घटिया आदमी है। पहले मेरी तरह किसी के ट्रक का ड्राइवर था और अब इधर का माल उधर करता है, तो खुशहाल हो गया है। अपने ट्रक भी खरीद लिए हैं। हमारी बात नहीं पूछता। कमज़ाद को मैंने बेटी का रिश्ता दिया है, मगर एहसान मानने की बजाय तोते की तरह आंखें बदल ली हैं। मुझको अपने बाप का ये नुक्ता चीनी नागवार गुजरी। हकीकत में ससुराल से बहुत ज़्यादा प्यार मिला था। इन लोगों ने मेरी कदर की और अपनायत का भरपूर एहसास भी दिया। मुझे इस मामले से गर्ज ना रही कि ससुर, शौहर और देवर क्या कारोबार करते हैं। ना मैं इस टो में रहती थी। मैं तो दुआ करती थी खुदा ऐसे ससुराल हर लड़की को दे। शौहर और उनके घर वालों के प्यार के साए में मेरे पुरसकून खुशियों भरे दिन गुजरने लगे। अब मैंने जाना कि अगर लड़की का ससुराल अच्छा हो तो शादी इसके लिए निम्तो भरा तोहफा होती है। एक रोज़ जब मैं अपनी छोटी बहन से मिलने वालिद के घर गई, उन्होंने मुझे कहा कि तुम्हारे ससुर ने मुझे अपने कारोबार में शामिल नहीं किया। हालांकि मैंने एक दो बार कहा भी है कि मेरे हालात अच्छे नहीं हैं। अब वो तुम्हारी छोटी बहन का रिश्ता अपने दूसरे बेटे के लिए किस मुंह से मांग रहा है। मुझे इस बात का इल्म नहीं अब्बा। इन लोगों ने सदफ के रिश्ते की बात मुझसे नहीं की। मैंने अब्बा को बावर कराने की सही की कि घर अच्छा है और मेरा देवर यूसुफ भी बहुत अच्छा है। आप सदफ का रिश्ता दे दें। हम दोनों बहनें एक जगह हो जाएंगी और सदफ भी सुखी रहेगी। कारोबार में शराकत का लालच मत करें, बल्कि अपनी बेटी का सुख देखें। रोज़ी रोटी जो किस्मत में है, अल्लाह ताला आपको दे रहा है। एक शर्त पर मैं इनको सदफ का रिश्ता दूंगा कि वो लोग मेरी कुछ माली मदद करें, कम से कम 3 लाख दें। बेटी की शादी पर खर्चा भी तो करना होता है। मैंने अपनी सास से इनकी ये बात ना कही, बल्कि खामोशी इख्तियार कर ली। कुछ दिनों बाद अब्बा मेरे घर आए और मेरी सास से खुद ये बात कह दी। उस वक्त तो वो खामोश हो गई, लेकिन जब वो चले गए तो मुझसे कहा, बेटी अब तेरे अब्बा आएँ तो इनसे कहना कि बेटियों के रिश्ते इस तरह नहीं किए जाते, बल्कि बाप रुखसत करते वक्त बेटी को कुछ देकर रुखसत करते हैं, ना कि कुछ लेकर। सास की ये बात सुनकर मेरे दिल पर हाथ पड़ा। सोचने लगी, खुदा ने मेरा नसीब अच्छा बनाया है। शौहर के घर खुशियाँ मिली हैं। मेरे वालिदैन शुक्र करने के बजाय किसी फ़ायदे की आस लगाए बैठे हैं। कुछ दिनों बाद अब्बा दोबारा आए। मुझको खौफ हुआ कि कहीं दोबारा वही बात ना कह दें, छोटी बेटी के रिश्ते के बदले रकम ना मांग लें। तभी सास की कही बात कह डाली, अब्बा अम्मा जी कहती हैं कि बेटियों के वालिदैन को कुछ देकर रुखसत करते हैं, ना कि कुछ लेकर। इस बात पर इनको गुस्सा आ गया। ऊंची आवाज़ में बुरा भला कहने लगे। बोले, मैंने कर्ज की तौर पर रकम मांगी है, भीख नहीं मांगी। खुदा जाने ये 2 टके के लोग खुद को क्या समझते हैं। मैं ज़रूरतमंद हूँ। अगर कर्ज बतौर रकम दे देते तो कुछ ज़ाती काम कर लेता और रकम वापस कर देता, मगर कितने नीच लोग हैं। ये तुम्हारी सास ने बात का बतंगड़ बना लिया। जब वो ये बात कह रहे थे, इसी वक्त ससुर साहब आ गए और उनके मुंह से ये अल्फाज सुने। इनको बेहद नागवार गुजरा। कहने लगे कि तुम खुले अल्फाजों में मेरी बीवी को बुरा भला कह रहे हो, वो भी हमारे ही घर में। अगर इस वक्त तुम मेरे घर में ना बैठे होते, अपने शरीके हयात से तुम्हारे तल्ख लहजे में ऊंचे बोलने पर तुम्हें मज़ा छिखा देता। तुमको क्या हक पहुँचता है कि मेरी छत तले मेरी शरीके हयात से ऊंचा बोलो और बदतमीज़ी करो। अब्बा को भी तैश आ गया। कहा कि सिर्फ तेरी औरत ही यहाँ नहीं रहती, मेरी बेटी भी रहती है। मैं तुम्हारी बीवी से नहीं बल्कि अपनी लड़की से बात कर रहा था, और अब मैं अपनी बेटी को घर लेकर जा रहा हूँ। जिस घर में मेरी इज्जत नहीं, वहाँ मेरी लड़की भी नहीं रहेगी। अब्बा ने मेरा बाजू पकड़कर कहा कि उठो और मेरे साथ घर चलो, मैं तुमको इन बदलिहाज लोगों में नहीं छोड़ सकता। इसी वक्त आसिफ आ गए। बोले, क्या मामला है? आप लोगों की आवाज़ गली तक आ रही है।
ان کے والد نے بتایا کہ تمہاری بیوی کا باپ ہمارے گھر آ کر تمہاری ماں کے ساتھ بدتمیزی سے بات کر رہا تھا اور اب فرح کو بھی لے کر جا رہا ہے۔ آصف نے مجھ کو بازو سے پکڑ لیا۔ کہا فرح تم ہرگز اس وقت اپنے باپ کے ساتھ میکے نہیں جاؤ گی، اگر چلی گئیں تو ہم تمہیں لینے نہیں آئیں گے۔ اب میں درمیان میں پریشان کھڑی تھی، ایک طرف والد تو دوسری طرف زندگی کا ساتھی تھا، کس طرف رخ کروں؟ مجھ پر تو یہ ایک آزمائش کی گھڑی تھی، عورت ساتھ ہونے کے ناطے بے بس و مجبور تھی، میکا چھوڑ سکتی تھی اور نہ ہی شوہر کا گھر، خدا ایسی گھڑی کسی عورت کی زندگی میں نہ لائے۔ ان دنوں میں امید سے تھی، سوچا کہ میکے بن جی سکتی ہوں مگر ان حالات میں گھر سے قدم نکالنا درست نہ ہوگا۔ میری زندگی کے ساتھ ایک اور زندگی کا بھی سوال تھا۔ اس وقت اپنی انا کا مسئلہ بنا کر ابا نے مجھے امتحان میں ڈال دیا تھا، تبھی دل میں ٹھان لی کہ والد ناراض ہوتے ہیں تو ہوں مگر میں اپنا گھر نہیں چھوڑوں گی، جبکہ مجھ کو سسرال والوں سے کوئی شکایت نہ تھی، بلکہ آصف نے تو زندگی کا سبھی سکھ دیا تھا۔ اب جب کہ مجھ کو اولاد کی صورت میں ایک نئی خوشی ملنے والی تھی، میں اپنا گھر چھوڑ کر کیسے جا سکتی تھی؟ میرے ابا ایسا تو کبھی نہیں تھے، خدا جانے کیوں ایسے ہو گئے تھے۔ میں اپنے شوہر اور ان کے گھر والوں سے شرمندہ ہو رہی تھی، ان سے کہا کہ آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی، مجھ کو اپنے گھر بسنے دیں۔ بولے آج تم نے میری عزت نہ رکھی تو سمجھ لوں گا کہ تم میرے لیے مر چکی ہو۔ آصف ہی میرے سب کچھ ہیں، میں یہ گھر چھوڑ کر نہیں جاؤں گی۔ میں پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ باپ کو توقع نہ تھی کہ بیٹی کھلے الفاظوں میں ایسا کہے گی۔ وہ خستہ حال سے ہمارے گھر سے نکل گئے۔ ان کو اس طرح سے آرزودہ خاطر جاتے دیکھ کر دل بیٹھ سا گیا، بے بسی سے تکتی رہ گئی۔ میرے دل کی کیفیت کو آصف نے بھی اپنے دل کی گہرائیوں سے سمجھا اور محسوس کیا۔ اپنے کمرے میں لے جا کر بولے تم نے میرے لیے یہ دکھ اٹھایا ہے، فکر نہ کرو، ابا جی کا غصہ ٹھنڈا ہونے دو، میں خود تم کو تمہارے والد کے پاس لے جاؤں گا، ہم ان سے معافی مانگ لیں گے اور جو رقم ان کو چاہیے ابا جی سے چوری ان کو دے دیں گے، شاید ان کو اشد ضرورت ہو، مجبور ہو کر آئے ہوں گے، مگر یہ بات میں اپنے والد کو ابھی نہیں سمجھا سکتا۔ ایک ماہ بعد والد کو آصف نے منا لیا اور مجھے میرے میکے لے آئے۔ میں نے بھی ابا جان سے معافی مانگی اور ان کے قدموں میں جھک گئی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے معاف کیا اور تمہاری طرف سے دل صاف کر لیا ہے۔ آصف سے کہا اب کچھ دن کے لیے اس کو ہمارے پاس چھوڑ جاؤ۔ امی بھی بولیں کہ ہاں ٹھیک ہے، میں اور صدف اس کی دیکھ بھال کر لیں گے۔ اولاد کی خوشی دیکھنے میں ابھی 2 ماہ باقی تھے، پھر بھی آصف نے ان کی بات مان لی اور مجھے میرے والدین کے گھر چھوڑ کر چلے گئے۔ سوتیلی ماں نے بہت خوشی اور گرم جوشی سے استقبال کیا تھا۔ ان کے تیور ایسے تھے جیسے میرے لیے بہت دکھی اور اداس ہوں۔ 1 ماہ میں آصف صرف ایک بار آئے، والد گھر پہ نہ تھے۔ امی نے صلح کا رخ اختیار کیا اور ان کی خاطر تواضع کی۔ 15 دن گزرے، میری طبیعت خراب ہو گئی۔ ابھی بچے کی آمد میں کچھ دن رہتے تھے مگر وہ قبل از وقت اس دنیا میں آ گیا۔ اللہ نے بیٹا دیا تھا، میں بہت خوش تھی، سمجھ رہی تھی کہ میرے والدین نے آصف اور ان کے گھر والوں کو اس خوشخبری سے آگاہ کر دیا ہوگا، لیکن وہ نہیں آئے تو مجھ کو شک ہوا، شاید ابھی تک اس بات سے بے خبر ہیں۔ میں نے دایا سے کہا کہ اماں رضیہ ایک کام کرو، ذرا میرے سسرال جا کر خبر لا دو کہ پوتے کی پیدائش کا سن کر وہ کیوں نہیں آئے اور آصف بھی نہیں آئے، میں بہت پریشان ہوں۔ چلی تو جاؤں لیکن مجھے ڈر ہے اگر تمہاری ماں کو علم ہو گیا، میں نے جا کر ان کو بتایا ہے، کہیں وہ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں، تھوڑا صبر سے کام لو، 2-4 دن اور انتظار کر لو، اس دوران نہیں آئے تو میں چلی جاؤں گی۔ جب ہم یہ باتیں کر رہے تھے کسی طرح ہماری سرگوشیاں امی کے کانوں تک پہنچ گئیں۔ انہوں نے دایا کو سختی سے منع کر دیا کہ خبردار جو تم نے آصف کے گھر جا کر کچھ کہا یا کوئی اطلاع دی، میں تمہارے ساتھ بری طرح سے پیش آؤں گی، تم ہمارے معاملے میں دخل اندازی مت کرنا، بچے کی پیدائش کی اطلاع دینے والے فرح کے ابا ہیں یا تم ہو، وہ جو مناسب سمجھیں گے کریں گے۔ امی کی بات سن کر میں ہکا بکا رہ گئی، میرے ماتھے پر پسینہ آ گیا، یا اللہ خیر کرنا، ان کی کیا نیت ہے، میں تو بے خبر ہوں، کہیں جھگڑا نہ کھڑا ہو جائے۔ اس حالت میں خود فی الحال کوئی قدم اٹھانے کے قابل بھی نہ تھی، مگر دل کو قوی امید تھی کہ آج کل میں ضرور آصف میری خیر خبر کو آئیں گے۔ 2 دن گزرے کہ میں نے امی کو ابا سے یہ کہتے ہوئے سن لیا، انہوں نے تمہاری جو بے عزتی کی ہے اس کا مزہ چکھیں گے، میں فرح کے بچے کو اپنی بھانجی سگرا کو دے دیتی ہوں، وہ بے اولاد ہے، تم جا کر داماد کے گھر والوں سے کہہ دو کہ بچہ مردہ پیدا ہوا ہے۔ فرح کیوں کر مانے گی، اس کو کیسے قابو کریں گے، یہ تم مجھ پر چھوڑ دو، میں قابو کر لوں گی اسے، اس طرح زیر کر سکتے ہو تم اپنی سمدھی کو، ورنہ تو یہ ہم پر شیر ہو جائیں گے، اور نہ ہی فرح گھر چھوڑے گی اور نہ طلاق پر راضی ہوگی۔
یہ وہ لمحہ تھا جب سوتیلی ماں مجھے ڈائن نظر آئی۔ سوچنے لگی کہ اب تو اس معاملے سے خود مجھے ہی نپٹنا پڑے گا۔ اگر کچھ کہتی ہوں تو کہیں میرا بچہ ہی غائب نہ کر دیں۔ نہ جانے اس عورت کے کیا عزائم ہیں جو میرے باپ کو بھڑکا رہی ہے۔ میں نے چپ سادھ لی۔ 2 دن گزرے تھے کہ دایا آ گئی۔ وہ میرے بچے کو نہلانے اور مالش کرنے آتی تھی، اس کے کپڑے بھی دھو جاتی۔ موقع پا کر چپکے سے میرے کان میں دایا اماں نے کہا، بیٹی تم کسی طرح اپنے شوہر کے گھر چلی جاؤ، تمہاری ماں نے کہیں سے رتی بھر افیم منگوائی ہے، وہ دودھ میں گھول کر بچے کو چٹھانے کا ارادہ ہے ان کا۔ کہتی ہیں کہ یہ رات بھر نہیں سوتا، بار بار اٹھ جاتا ہے، سب کی نیند خراب کرتا ہے، اس طرح شب بھر سکون کی نیند سوئے گا اور ہم سب بھی آرام سے نیند پوری کر لیں گے۔ خبر نہیں اس عورت نے کیا جی میں ٹھانی ہے کہ اتنی ننھی سی جان کو نشے پر ڈال رہی ہے۔ دایا اماں کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ میں نے اس کے سامنے ہاتھ جوڑے، رضیہ اماں تم کو خدا کا واسطہ ہے جا کر میرے شوہر کو خبر کر دو کہ وہ آ کر مجھے لے جائیں، مجھ پر تو امی پہرا دیتی ہیں، گھر سے نکل کر بھاگ بھی نہیں سکتی۔ دایا اماں بیچاری خود پریشان تھیں۔ اس نے حامی بھر لی اور دعائیں دیتی ہوئی اس مہربان عورت کو، جس نے بر وقت جا کر آصف کو خبردار کیا اور تمام احوال سے آگاہ کیا۔ ان کو بیٹے کی پیدائش کی اطلاع بھی ابا نے نہ دی تھی۔ بہرحال وہ فوراً آ گئے۔ بولے مجھے کیوں خبر نہ کی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ نعمت عطا کی ہے؟ والدہ نے کہا کہ ٹرک لے کر تمہارے سسر پشاور گئے ہوئے تھے، 15 روز بعد رات ہی لوٹے ہیں، انہی کا انتظار تھا۔ میں بچیوں کو اکیلا چھوڑ کر نہیں آ سکتی تھی، بلکہ امید کر رہی تھی کہ تم خود ادھر کا چکر لگاؤ گے۔ بیوی میکے میں ہو اور اس حال میں تمہارا ادھر آنا تو بنتا ہے نا بیٹا۔ خالہ ہم بھی ٹرک لے کر گئے ہوئے تھے، مال پہنچانا تھا، اسی سبب نہیں آ سکا، اب آ گیا ہوں، اچھا ہوا آ گئے ہو، تم کو بیٹا مبارک ہو، میں اپنی بیوی اور بچوں کو لینے آیا ہوں خالہ جان۔ آصف نے مجھ سے کہا کہ فوراً تیاری باندھو، امی جان کی طبیعت صحیح نہیں ہے، ان کو ہسپتال لے جانا ہے۔ تو لے جاؤ بیٹا تم اپنی ماں کو ہسپتال، فرح اپنے والد سے اجازت لے لے گی تو آ جائے گی، ورنہ ہم خود پہنچا دیں گے، ابھی اس کا یہیں رہنا ہی صحیح ہے۔ میں ابھی جاؤں گی، آصف لینے آ گئے ہیں، ابا کے آنے کا انتظار نہیں کر سکتی، جانے کب آئیں، آصف کی امی بیمار ہیں، میرا ابھی جانا بہتر ہے۔ مجھ کو سامان سمیٹتے دیکھ کر انہوں نے پڑوسی کے لڑکے کو اڈا بھیج کر اسی وقت ابا کو بلوا لیا۔ وہ اڈے پر ہی تھے، فوراً آ گئے۔ دعا نہ سلام، داماد سے کہا کہ تم جاؤ، ابھی فرح تمہارے ساتھ نہیں جائے گی، مناسب وقت پر خود چھوڑ آؤں گا۔ ان کی بات سن کر میں تڑپنے لگی، یا اللہ رحم کر، جانے ان کی کیا نیت ہے، کیا دل میں ٹھان لی ہے۔ میرے بچے کی پھول سی جان کے در پر ہو گئے ہیں تو میں کیا کروں گی؟ دایا سے نشہ چاٹنے کا کہا تھا تو یہ اس کے لیے یہ بچہ طلاق اور میری زندگی کی راہ میں رکاوٹ نہ بن جائے، یہ سوچیں مجھ سے سانپوں کی طرح لپٹ رہی تھیں۔ میں جانے کو بضد ہو گئی اور اب یہ مجھے جھوٹی تسلیاں دے رہے تھے۔ اب سمجھ میں آیا کہ میرے باپ کی سوچوں کا رخ موڑنے والی اور ان کو راہ سے بھٹکانے والی میری یہی نام نہاد ماں تھی، جو رقم کی خاطر میری زندگی برباد کرنے پر تلی تھی۔ حالانکہ یہ میرے سسرال والوں کی مدد سے امیر نہیں بن سکتے تھے۔ سسر صاحب نے اپنے کاروباری رازوں سے میرے والد کو شریک نہ کیا، اس بات کا ان کو غصہ تھا۔ آصف نے ابا کے بدلے ہوئے تیور دیکھ کر مصلحت سے کام لیا، کہا کہ ٹھیک ہے، میں بھی جاتا ہوں، کچھ دن بعد فرح کو لینے آ جاؤں گا، جب تک امی جان کی طبیعت بھی سنبھل جائے گی، آپ خفا نہ ہوں، آپ کی اجازت کے بغیر میں آپ کی بیٹی اور نواسے کو کیسے لے جا سکتا ہوں؟ والد داماد کی اس بات سے کچھ شانت ہوئے۔ بیوی سے کہا کہ آصف درست آدمی ہے، میرا اس کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں ہے، ان کو کھانا وغیرہ کھلاؤ، میں واپس اڈے پر جا رہا ہوں، کوئی بات ہو مجھے پڑوس سے فون کر کے بلوا لینا۔ ابا چلے گئے۔ آصف نے مجھ سے کہا کہ تم کل تیار رہنا، کل میں کار گلی میں روک کر ہارن دوں گا، تم بچے کو اٹھا کر فوراً باہر آ جانا۔ رات بھر نہ سو سکی، مگر میرا معصوم بچہ گہری نیند سوتا رہا۔ امی نے ضرور اس کو ہلکا سا نشہ دیا تھا، وہ ایک بار بھی نہ اٹھا۔ گود میں لے کر اس کا سانس دیکھتی اور دعا کرتی رہی کہ اے رب آج کی رات خیریت سے گزر جائے۔ صبح ہوئی تو بھی میرا معصوم بچہ نہ جاگا اور نہ اس نے دودھ پیا۔ میرا تو ایسا حال تھا کہ نہ جیتی تھی نہ ہی مرتی تھی۔ خدا خدا کر کے شام کے 4 بجے صدف کو میں نے سکھا دیا تھا کہ ہارن کی آواز سنتے ہی دروازے کی کنڈی کھول دینا۔ اس نے میرے گھر سے نکلنے میں میری مدد کی، امی کے کمرے کا دروازہ بھیڑ دیا اور دوپہر کا کھانا کھانے کے بعد اپنے کمرے میں وہ لیٹ گئیں اور شام 6 بجے تک سوتی رہتی تھیں۔ اس وقت کے بیچ میں بچے کو اٹھا کر کمرے سے نکلی۔ گلی میں آصف کار میں میرا انتظار کر رہے تھے۔ میرا لال بھی ذرا سا ہلا تو میں نے خدا کا شکر ادا کیا۔
آصف مجھے اور بیٹے کو لے کر گھر آ گئے۔ اپنے شوہر کے ساتھ گھر میں داخل ہوئی اور خدا کا شکر ادا کیا۔ تہیہ کر لیا کہ دوبارہ ابا کے گھر نہیں جاؤں گی۔ وہ دن اور آج کا دن 20 برس بیت گئے، ابا کے گھر دوبارہ قدم نہیں رکھا۔ انہوں نے صدف کی شادی اپنے عزیزوں میں کر دی۔ اس کا شوہر بھی ڈرائیور ہے، بہت خوشحال نہیں، جوں توں کر کے ان کی روزی روٹی پوری ہوتی ہے۔ امی والد کی وفات کے بعد اپنے میکے لوٹ گئیں۔ اپنی زندگی میں ایک بار ابا مجھے منانے آئے تھے، لیکن میں نے ان کے گھر جانے سے منع کر دیا، وہ پھر نہیں آئے۔ آج بھی اپنے والد کو رنجیدہ کرنے کا بہت دکھ ہے۔ یہ دکھ میرے دل کا زخم بن گیا، کیونکہ والدین تو اولاد کے لیے سایہ ہوتے ہیں، لیکن کچھ بچے بدقسمت ہوتے ہیں کہ حالات کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس سائے کو کھو دیتے ہیں۔ بے شک والدین بھی نعمت ہوتے ہیں، لیکن جب لالچ دلوں میں جگہ بنا لے تو نعمتوں کے یہ شجر سایہ دار سوکھ جاتے ہیں اور اپنا سایہ کھو دیتے ہیں۔